بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو. بھرتی برائے پلنٹیئر کوڈ بلوچستان نارتھ سال 2019-63 بیج ریکریٹ ملٹری پولیس سینٹر ڈیرہ اسماعیل خان میں بڑھتی شروع ہو چکا ہوں گے 21-24 جنوری 2019. اس طرح یہ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ مندرا ضلع جو کہ ابٹ آباد ہری پور صوبہ گلگت بلتستان چترال کوہستان درما سہرہ پشاور چارسدہ نوشہرہ ایف آر پشاور مردان سوابی سوات شانگ لبنیر ہیبر ایجنسی محمد ایجنسی ملاکن برجوڑ ایجنسی ہانگو کے امیدوار 21-24 جنوری ڈیرہ اسماعیل خان ملٹری پولیس سینٹر میں حاضری دے. اس طرح آرمی بردی دفتر سکر جو کہ ہے اس میں 5-8 فروری ہوگا. پنجاب رینجر ٹریننگ سینٹر منڈی بہاودین کے لیے 21-24 جنوری ہوگا. اس طرح آرمی بردی دفتر ملتان میں ہی بڑھتی 2-4 فروری اور 6-8 فروری ہوگا جو آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. مختلف اضلاع ہے, اس پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. آپ اپنا اضلاع دیکھ لے, اس پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ان کے لیے ٹائم ڈیٹ لکھا ہوگا. لوکل بلوچستان کے لیے تمام ایف سی ہیڈ کوارٹر میں بڑھتی شروع ہے 21 جنوری 2019 سے لے کر 2 فروری 2019 تک. اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایف سی کیپ خلاد سکاؤٹ ایف سی کیپ مکران سکاؤٹ تربت میں ہے. تعلیم اس کے لیے جو کہ ہے لوکل بلوچستان اسٹوڈنٹس انڈر میٹرک میڈل اور نان لوکل کے لیے میٹرک 5 فٹ 6 انچ ہونا چاہیے, 16 سے 23 سال ہونا چاہیے. اس کے علاوہ شہدائے پرنٹیئر کو بلوچستان کے لیے جو بھائی بیٹا ہوگا ان کے لیے میڈل 5 فٹ 4 انچ 16-25 انچ ہونا چاہیے. آپ اپلائی کر سکتے ہیں دوستو. یہ لیفٹیننٹ کرنل برائے انسپکٹر جنرل پرنٹیئر کور بلوچستان اقبال حسین شاہ کی طرف سے اناؤنس ہو چکے ہیں. تو خواہشمند امیدوار اپلائی کر سکتے ہیں, ضرور اپلائی کریں. دوستو اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نئے آنے والے ویڈیو کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ رہے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز.